बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, उम्मीद है आप सब लोग खैर खैरियत से होंगे। आपके पास खबर पहुंच चुकी होगी कि इसराइल ने फिर दहशत गर्दी की है और इस दफ़ा ये दहशत गर्दी कतर के दारुल हुकूमत दोहा में की गई है। मुबैना तौर पे खबर ये आ रही है कि हमास के 5 लीडरान जो हैं वो इसमें शहीद हो गए हैं। लेकिन मैं आपको एक और ख़बर दे दूं कि अभी तक जो खबर मेरे पास आई है सोर्सेज से और हमास के लीडरान की तरफ से, उन्होंने ये कहा है कि अभी तक हमारा कोई भी लीडर जो है वो इसमें शहीद नहीं हुआ। इसके पीछे क्या कहानी है इसको बताता हूँ, लेकिन ये डेवलपिंग स्टोरी है। आज दोपहर के वक्त धमाकों की आवाज़ जब सुनाई गई तो एकदम से ये बहस शुरू हो गई कि ये एक धमाका था, ये 2 धमाके थे, ये 10 धमाके थे या ये 6 धमाके थे। तो अभी तक जो हमें कंफर्म हुआ है उसके मुताबिक ये टोटल 6 धमाके वहाँ पे किए गए। और जो रिपोर्ट को कंफर्म किया वो एक इस्राएली सहाफ़ी ने, एक्सियोस का रिपोर्टर है बैरिक रेविड, उसने कहा कि जनाब इस्राएली ऑफिशियल्स ने मुझे ये कंफर्म किया है कि दोहा में धमाके किए गए हैं ताकि हमास की लीडरशिप को वहाँ पे कत्ल किया जा सके। और जैसे ही ये खबर कंफर्म होती है उसके बाद अगला सवाल फौरी तौर पर जहन में ये आता है कि ये धमाके प्लांटेड एक्सप्लोजन की मदद से किए गए जैसा कि हमने ईरान में देखा था, या ये एयर स्ट्राइक के थ्रू किए गए, या फिर स्पाइक मिसाइल यहाँ पे बरसाए गए। तो इस हवाले से जो खबरें हमारे पास आ रही हैं उसके मुताबिक ये एक प्रिसीजन अटैक था और इसराइल की एयर फोर्स ने फ़िज़ाई हमले करके यहाँ पे इस जगह को निशाना बनाया। अब ये जगह कौन सी है? ये वो जगह है जहाँ पे कतर के अंदर बहुत सी एम्बेसियाँ मौजूद हैं और इसको डिप्लोमेटिक इनक्लेव कह सकते हैं। ऐसे मुकाम पर इसराइल की तरफ से बमबारी करना, आप ये देख सकते हैं कि ये कितनी ही खौफनाक किस्म की बदमाशी की जा रही है। इसके साथ ही फिर अगली खबर आती है कि जनाब इस धमाके के लिए कतर और अमेरिका ने इसराइल की सहूलतकारी की है और कतर और अमेरिका को पहले ही बता दिया गया था कि ये अटैक करने जा रहे हैं। उसके बाद एकदम से कतर का नाम माइनस हो जाता है और अमेरिका का नाम शामिल हो जाता है कि अमेरिका की इसमें ना सिर्फ रजामंदी शामिल थी बल्कि अमेरिका ने इसराइल को इन हमलों के लिए तमाम तर सपोर्ट भी फराहम की। ट्रंप को इस बारे में पता था या नहीं, ये एक नॉर्मल सी बात है कि ट्रंप की मर्जी के बगैर कोई भी अमेरिकी कमांडर इन चीफ उस खित्ते का, जहाँ पे उस मुमालिक जहाँ पे अमेरिका के बेसिस मौजूद हैं और वो जो मुल्क जो वहाँ पे हमला किया जा रहा है वो भी इत्तेहादी है और जो मुल्क हमला कर रहा है वो भी अमेरिका का इत्तेहादी है। तो यहाँ पे अब कतर की सालमियत और ख़ुद मुख्तारी के ऊपर बहुत ही सवालिया निशान पैदा हो गए हैं। आपको पता है कि चंद दिन पहले डोनाल्ड ट्रंप ने एक बयान दिया था कि गज़ा का मामला जल्द हल हो जाएगा और मुज़ाकरात इस हवाले से जारी थे, लेकिन हम ये देख रहे हैं कि इस हवाले से अब जबकि ये हमला कर दिया गया है, इन मुज़ाकरात के ऊपर मुकम्मल तौर पे फुल स्टॉप लग चुका है। इसके साथ ही हम ये देख रहे हैं कि जो इसराइल है इसकी जहरियत इतने बुरे तरीके से जारी है कि 1 माह के अंदर 6 अरब मुस्लिम ममालिक के ऊपर इसराइल हमला कर चुका है। इसने लिबनान पर 1 महीने की बात कर रहा हूँ मैं, इसने लिबनान पर हमला किया, इसने यमन पर हमला किया, इसने फ़लस्तीन पर हमला किया, इसने कतर पर हमला किया। गज़ा के ऊपर तो वैसे ही फ़लस्तीन और गज़ा के ऊपर चल रहे हैं और इसके साथ ही एक फ्यूटिला यानी एक बहरी शिप जो कि बंदरगाह पर खड़ी हुई थी ट्यूनिस की मदद के लिए, उसको भी इन्होंने निशाना बनाया। यानी कि इनको कोई भी ना पूछने वाला, ना ही इनको किसी भी किस्म का कोई खौफ है। इसके साथ ही हम ये देख रहे हैं कि बहुत जल्द आपको ट्वीट मिलने वाली है ट्रंप की, जिसके अंदर, और वो यकीनी तौर पे ट्रुथ सोशल जो उनका अपना सोशल मीडिया है उसके ऊपर ये देंगे और इसके साथ ही वो बताएंगे कि ये सारे का सारा मामला कब, क्यों और कैसे हुआ। और जैसे ही उनकी ट्वीट आएगी उसके बाद खित्ते की जो सियासत है वो एक नया रुख मुतय्यन करेगी। अभी तो ईरान के साथ मामलात हल नहीं हुए और ये मामला अब दोबारा अपनी पीक पे पहुंच चुका है। वहाँ पे लोगों को ख़त्म किया जा रहा है, बिल्डिंग्स तबाह की जा रही हैं गज़ा के अंदर और लोगों के लिए छत भी उनसे छीनी जा रही है। इसके साथ ही हम ये देखते हैं कि कतर एम्बेसी ने इस हवाले से बयान दिया है। वाइट हाउस ने
کہا ہے کہ وہ 3.5 گھنٹے کے بعد اس کے اوپر سٹیٹمنٹ دیں گے. پہلے ٹرمپ بیان دیں گے, اس کے بعد پھر وائٹ ہاؤس اس کے اوپر سٹیٹمنٹ دینے آئے گا. لیکن اس کے ساتھ ہی قطر ایمبیسی نے اس کو کرمنل اٹیک قرار دیتے ہوئے جو انٹرنیشنل قوانین ہیں اس کی سنگین خلاف ورزی اور قطر اور اس کے شہریوں کی سالمیت کو سنگین خطرہ لاحق ہونے سے اس کو جوڑا ہے. اور اسی طرح ہم یہ دیکھ رہے ہیں کہ الجزیرہ جو کہ قطر کا ہی ایجنسی ہے, وہاں پہ یہ بیان آیا ہے اور ان میں کہا گیا ہے کہ جناب حماس کے جو سورسز ہیں وہ اس بات کو کنفرم کر رہے ہیں کہ تمام کے تمام ان کے لیڈران وہاں پر بچ گئے ہیں اور کسی کو بھی نقصان نہیں ہوا. اور اس کے ساتھ ہی جو یو ایس کی ایمبیسی ہے وہاں پہ بھی انہوں نے شیلٹر کے لیے بیان جاری کر دیا کہ جتنے بھی امریکی شہری ہیں وہ جہاں جس جگہ پہ ہیں وہ وہیں رہیں. اب جو خبریں ہمارے پاس آ رہی ہیں, اب یہ 5 لیڈر تھے, یہ ایک اجلاس میں مصروف تھے اور جس کے اندر یہ ڈسکس کیا جا رہا تھا کہ جو ٹرمپ نے تجویز دی ہیں اس پہ غور کر کے اس کا کوئی حل نکلتا ہے یا نہیں نکلتا. اور اس کے اندر خلیل الحیا یہ وہ ہیں جو کہ موسٹ سینئر لیڈرشپ اس وقت حماس کی قرار دی جا رہی ہے. اس کے ساتھ ہی خالد مشل مشہور نام ہے وہ بھی وہاں پہ موجود تھے, محمد درویش وہاں پہ موجود تھے, ظاہر جبارین وہاں پہ موجود تھے اور ابو مرزوق جو ہیں وہ وہاں پہ موجود تھے. اور ہم یہ دیکھ رہے ہیں کہ اس کے ساتھ ہی اب یہ بحث شروع ہو گئی ہے کہ کیا حماس کی سینئر ترین لیڈرشپ ختم ہو چکی ہے. ہم نے اس سے پہلے دیکھا کہ کس طرح اسرائیل نے اسماعیل ہنیہ کو ایران کے اندر نشانہ بنایا. اس کے ساتھ ہی ہم نے یحییٰ سنواری کو بھی دیکھا کہ کس طرح شہید کیا گیا. اور اس کے ساتھ ہی ہم یہ دیکھ رہے ہیں کہ خلیل الحیا جو کہ ان کے بارے میں کچھ انفارمیشن میں آپ کو دے دیتا ہوں کہ ان کو خلیل الحیا ایک سینئر حماس کے لیڈر تھے جو حماس کے سیاسی بیورو کے ایک رکن اور غزہ کی سیاسی قیادت میں شامل. وہ 2024 میں نائب چیئرمین کی ذمہ داری سنبھال چکے ہیں اور حماس کی آئی ڈی ایف فائرنگ اور جو شروع کے مذاکرات تھے اس میں انہوں نے ایک کلیدی کردار ادا کیا تھا. وہ القدس سیٹلمنٹ فہرست کے سربراہ بھی رہ چکے ہیں. جو 2014 کے اندر جنگ بندی کے مذاکرات ہوئے تھے اس میں بھی انہوں نے ایک اہم کردار ادا کیا تھا. اور اس کے ساتھ ہی جو حماس کا عسکری ونگ ہے القسام بریگیڈ, وہاں وہ اس کے سربراہ کے طور پہ بھی نامزد ہو چکے ہیں, جس سے پتہ چلتا ہے کہ ان کی عسکری اور سیاسی قوت کتنی سٹرونگ ہے. اور ان کی قیادت میں حماس کے جو مذاکراتی عمل کی جو شکل ہے وہ متعین ہوئی تھی. اور اب ہم یہ دیکھ رہے ہیں کہ یہ جو حملہ ہوا ہے اس کے اپنے ہی اثرات مرتب ہونے والے ہیں. اور اس کے ساتھ ہی ہم یہ دیکھ رہے ہیں کہ اب قطر اور عرب ریاستیں امریکہ سمیت اسرائیل کو کیا ری ایکشن دیتی ہیں, کیونکہ دوحہ میں اسرائیلی حملے کو دوسری عرب ریاستیں شدید تنقید کا نشانہ بنانے جا رہی ہیں. اور ابھی آپ کو تھوڑی دیر کے اندر ہی بلکہ آپ یہ سن چکے ہوں گے کہ کون کون سی عرب ریاست بشمول پاکستان نے اس کی مذمت کی ہے اور شدید مذمت کی ہے. اس کے ساتھ ہی ہم یہ دیکھ رہے ہیں کہ قطر جو ہے اس کو غیر محفوظ جو ہے اس کا ایک تاثر جائے گا کہ قطر کے اندر جو کہ دنیا کی سفارت کاری کروانے کے لیے آگے آگے ہے, اب وہاں پہ کوئی بھی اپنے آپ کو محفوظ نہیں سمجھے گا. اور اس کے ساتھ ہی ہم یہ دیکھ رہے ہیں کہ قطر اپنے اندر سیکیورٹی سخت کرے گا اور مزید نیشنل سیکیورٹی کے حوالے سے اقدامات کا امکان ہے اور عوامی خوف اس حوالے سے بڑھ سکتا ہے. اب دیکھتے ہیں کہ قطر سیکیورٹی رسپانس کے حوالے سے کیا کرنے جا رہا ہے. اور اس کے ساتھ ہی ہم یہ دیکھ رہے ہیں کہ خلیل الحیا جیسے مذاکراتی رہنماؤں کا شہید ہونا حماس اور اسرائیل کے بیچ کوئی ممکنہ جنگ بندی یا قیدی جو ٹرانسفر ہونے تھے اس مذاکرات کے اوپر کس طرح اثر انداز ہوتا ہے. تو میرا یہ ذاتی خیال ہے کہ ابھی وقتی طور پہ اس کے اوپر فل سٹاپ لگ جائے گا. اور اس کے ساتھ ہی ہم یہ دیکھ رہے ہیں کہ امن پسند عرب ممالک قطر کی حفاظت میں خطے میں زیادہ سخت موقف اختیار کر سکتے ہیں. ایران اور ترکی کے بیانات بھی جو ہیں اس حوالے سے انتہائی سخت ہو سکتے ہیں. اور اقوام متحدہ جو کہ اس وقت ڈمی بنا ہوا ہے بالکل فلسطین کے معاملے میں, امریکہ اور یورپی یونین جو ہیں اور انسانی حقوق کی جو تنظیمیں ہیں اور ان کے منشوروں کی جو خلاف ورزی کی جا رہی ہے وہ اس حوالے سے کیا قدم اٹھاتی ہیں. اور اس کے ساتھ ہی ہم یہ دیکھ رہے ہیں کہ جو خطہ ہے وہ اس وقت سنگین جو ہے کنفلکٹ
اس کی طرف گامزن ہے۔ اس حوالے سے یہ ڈیولپنگ سٹوری ہے اور سٹوریز آ رہی ہیں بڑی تیزی کے ساتھ، ہم آپ کو اس سے آگاہ کرتے رہیں گے۔ ابھی تک کے لیے اتنا ہی، آئندہ تک اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔